لبيك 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 يا رسول الله، لبيك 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 يا رسول الله. جمال عشق و مستی نے نوازی، جلال عشق و مستی بے نیازی، کمال عشق و مستی ظرف حیدر، زوال عشق و مستی حرف رازی، حرف رازی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کو محمد امین سفیر رضوی حاضر خدمت میں نئے ویڈیو کے ساتھ. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، نعمان قادری رضوی بھائی کو ڈکیتوں نے کچھ دن قبل شہید کر دیا تھا. تو اسی سلسلے میں نائب امیر تحریک لبیک پاکستان سید ظہیر الحسن شاہ صاحب آپ کے گھر والوں سے تعزیت کرنے آئے. تو آئیے اس کے کچھ مناظر دکھاتے ہیں، ویڈیو پوری دیکھیے گا اینڈ تک، انشاءاللہ بہت معلومات ملے گی. صدا ظالم کی آنکھ سے آنکھ ملا،